बहुत थोड़ा रास्ता दे दो, रास्ता तो दीन करेगा, रास्ता छोड़ो, रास्ता तो दीन करेगा, रास्ता तो दीन करेगा।
تاجدارِ ختم نبوت پوری دنیا میں یہ نعرہ گونج رہا ہے قلندرِ دولہ مخلصِ فلہ خادمِ خلقِ خدا عالمی روحانی پیشوا محترم جناب صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار دامت برکات قدسیہ سجادہ نشین دربار یا بلاولہ شریف آپ رونے کے بزم ہوئے میں محترم جناب چودھری یاسین صاحب کی جانب سے آپ کی پوری ٹیم کی جانب سے آپ سب سی ڈی اے مزدور یونین کی جانب سے آپ کو سبھی میں قدم کے ساتھ خوش آمدید کہتا ہوں سب حضرات بیٹھ جائیں پروگرام ہمارا بھی جاری ہے دیگر ثنا خان تشریف لا رہے ہیں اپنی حاضری پیش کریں گے سب حضرات بیٹھ جائیں محترم جناب صدر شہنشاہ صاحب اپنی حاضری پیش کریں گے سب حضرات بیٹھ جائیں Yeah, I am.
پوری دنیا میں ہر مومن کو خبردار کیا جا رہا ہے کہ مومن ہے وہی کہ جس کا یہ نعرہ ہے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، مومن یہی ہے، باقی اور ہو سکتا ہے کوئی، لیکن ایمان والا وہی ہے جو میرے نبی کو آخری نبی مانتا ہے. اگر عمر نبی نہیں ہے، علی نبی نہیں ہے، تو پھر کوئی بھی نبی نہیں. ذرا کہہ دو سبحان اللہ سبحان اللہ. قول رسول عادی ہے لا نبی جبادی، چاروں طرف منادی ہے لا نبی جبادی، ہوتا نبی تو ہوتا فاروق بعد میرے، یہ بات کیوں بھلا دی ہے لا نبی جبادی. اب نارا میں نے گانا ہے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. جو تھکے ہوئے نہیں ذرا ہاتھ اٹھا کے ایک دفعہ کہہ دے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. نام نبی پہ جب بھی کبھی مشکل یا افتاد پڑی، حیرت مسلم جاگ اٹھی، امت ساری بول پڑی، شان رسالت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد. دونوں ہاتھ اٹھا کے لہرا کے کہہ دینا تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. نبی کی بارگاہ میں حاضری سارے پیش کر دے محبت سے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. علم الدین کی عظمت دیکھ، علم الدین کی عظمت دیکھ، اور ممتاز کی جرأت دیکھ، اور ممتاز کی جرأت دیکھ، ان کے گدا کی عزت دیکھ، ان کے گدا کی عزت دیکھ. بول اٹھی ہے ملت دیکھ، شان رسالت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد. دونوں ہاتھ اٹھا کے آواز ملا کے میرے ساتھ کہنا تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. سب حضرات بیٹھ جائے. بار بار یہی کہا جا رہا ہے جی حضرت نامہ جہاں دے ادارے جتنے بھی اس طرح جو دوست ہیں بادشاہ سرکار کا حکم ہے تمام خود آپ یہ سامنے تشریف لے جائیں. یہ راستے میں جتنے بھی میرے بھائی کھڑے ہیں، چونکہ بادشاہ سرکار تشریف فرما ہو چکے ہیں،
اور محفل الحمدللہ ایک روحانیت تاری ہے سب کے لیے جو سرکار جی کے جتنے بھی مرید ہیں عقیدت مادے ہیں خادمین سبھی سے گزارش ہے کہ سب نے تشریف لے جائیں یہ راستے میں کھڑے نہ ہو سب بھائیوں سے گزارش آپ چونکہ نام شروع ہونے والی ہے اس سے پہلے یہ راستے میں سوائے جو یہاں اسٹیج کے انتظامیہ کے دوست ہیں سیڈیئر کے جو دوست ہیں جو اسٹیج کے انتظامیہ اس کے علاوہ جتنے بھی عقیدت مادے ہیں مریدین ہیں چاہنے والے ہیں سبھی سے گزارش ہے بادشاہ سرکار کا حکم ہے کہ آپ سب نے تشریف لے لیں یہ سب نے والا راستہ خالی کر لیا تھا کہ حضور کی نعت شروع ہونے والی ہے دوران نعت تاکہ اعلان نہ کیا جائے انشاءاللہ آپ سارے لوگ سامنے سے حضور کے چہرے کی زیارت بھی کریں اور ختم نبوت کے نعرے بھی لگائیں اور کملی والے کا ذکر بھی سنیں ایمان بھی تازہ ہو جائے گا روح بھی تازہ ہو جائے گی اللہ اور اس کا رسول بھی راضی ہو جائے گا مرشد پاک بھی راضی ہو جائے گا سب حضرات بیٹھ جائے بیٹھ کر نبی کی نعت سننا یہ میرے نبی کی سنت ہے آپ سارے عقیدت مند ہیں ماشاءاللہ پہلے نسبت ہے بار بار کہنا اچھا نہیں لگتا سامنے بیٹھ جائے ادھر جگہ پنڈال میں بہت زیادہ ہے بیٹھ جائے داتا کی نگری لاہور سے ہمارے مہمان عالم اسلام کے عزیز سنا خان محترم جناب حافظ نور سلطان صدیقی صاحب آپ کی محفل میں تشریف لائے ہیں فرحان علی مغل صاحب چیئرمین I-9 آپ تشریف لائے ملک سجاد صاحب چیئرمین G-9 آپ تشریف لائے ملک ساجد صاحب چیئرمین میرا بادی آپ تشریف لائے اور دیگر آنے والے تمام مسجد مہمانوں کو خوش آمدید دم کے لیے باہر استاد پہ پانی ہے پانی باہر موجود ہے آخر میں انشاءاللہ دم ہوگا سب محترم اگلے سنا خان خدا بدینے لگا ہو لیکن پھر نعرہ لگا دیں تاجدار ختم نبوت کا بھائی بادشاہ سرکار پوری دنیا میں اہل ایمان کو بتا رہے ہیں خبردار کر رہے ہیں کہ اور کوئی مومن نہیں ہے مومن وہی ہے جو میرے نبی کو آخری نبی مانتا ہے بس یہ پیغام ہے پوری دنیا میں ترے ایک دفعہ ہاتھ اٹھا کے آپ بھی شامل ہو جائیں ماشاءاللہ میرے خیال میں تاکہ ساؤنڈ سسٹم کے ذریعے سے پوری دنیا فیس بک پہ یہ دیکھ رہی ہوگی ورنہ بعد میں آپ دکھا دیں گے لیکن چلیے ترے ایک دفعہ محبت سے سارے شامل ہو جائیں جس کے ہاتھ نہیں اٹھتے کوئی بات نہیں ایک دفعہ نام میں شامل ہو جائیں اعلان میں شامل ہو جائیں ایسے ہاتھ اٹھا کے کہہ دیں تاجدار ختم نبوت زندہ باد اور قربان ہونے والوں کے نام دیکھیں ذرا عاشق رسول چودھری محمد یاسین صاحب نے بھی اپنے سینے کے اوپر اس غازی کی تصویر لگائی ہوئی ہے ایک دفعہ سارے کہہ دینا ان کو دین کی عظمت دیکھ اور ممتاز کی جرأت دیکھ ان کے دلال کی عزت دیکھ بول اٹھی ہے ملکت میں شاعر سازہ زندہ باد ختم نبوت زندہ باد ہاتھ اٹھا کے آواز لگا کے کہنا تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد میں بس ہاں جی ماشاءاللہ چودھری نعیم علی گجر صاحب چیئرمین G-9 چیئرمین آپ تشریف لائے ہیں اور ایڈوکیٹ ہیں سپریم کورٹ کے چیئرمین چودھری اللہ دتا صاحب G-6 سے آپ ہمارے مہمان ہیں چیئرمین ہیں آپ بھی فرمان مغل صاحب چیئرمین I-9 آپ کی تشریف لائے ہیں آنے والے تمام معزز مہمانوں کو خوش آمدید کتنا بادشاہ صاحب کے ساتھ کی کثیر تعداد میں مہمانان گرامی عقیدت مند تشریف لائے ہیں آپ کو بھی خوش آمدید راجہ عباس صاحب تحریک لبید یا رسول اللہ کے ابھی اسلام آباد سے آپ کو بھی خوش آمدید جتنے بھی آئے ہیں میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں ہمیشہ میں کہتا ہوں کہ سب کے نام تو چودھری صاحب کو بھی نہیں آتے میرے بھائی سرفراز صاحب کو بھی نہیں آتے دیگر دوستوں کو بھی نہیں آتے لیکن سب کے نام آئیں یا نہ آئیں جن کے نام پوچھنے ہیں ہم لے رہے ہیں لیکن حقیقت یہ ہے کہ جو محفل مصطفیٰ میں آ جاتا ہے وہ مصطفیٰ کی نگاہ میں آ جاتا ہے جو مصطفیٰ کی نگاہ میں آ جاتا ہے وہ دونوں جہانوں میں کالی کملی کی پناہ میں آ جاتا ہے محترم جناب پیر عبید احمد صدی صاحب نے بڑی لسٹ بنائی ہوئی ہے آپ کو ساتھ ساتھ اعلان کیے جا رہے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی بہت سارے نام تو رہ گئے ہیں میں پھر کہوں گا کہ جو محفل مصطفیٰ میں آ جاتا ہے وہ مصطفیٰ کی نگاہ میں آ جاتا ہے اور جو مصطفیٰ کی نگاہ میں آ جاتا ہے وہ دونوں جہانوں میں کالی کملی کی پناہ میں آ جاتا ہے آئیے اگلے ثنا خان کی طرف بڑھتے ہیں داتا کی نگری جی چودھری صاحب ٹھیک ہے ملک طارق نون صاحب ایڈوکیٹ آپ تشریف لائے محمد عنایت اللہ صاحب آپ تشریف لائے اور دیگر کئی دوست تشریف لائے ہوئے ہیں آپ کو سب کا اللہ تعالیٰ قبول فرمائے خوش آمدید سب کو آج اس محفل کے میزبان الحمدللہ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ یہ تو سیاست ہے یہ تو دنیا ہے کبھی جیت ہوتی ہے کبھی ہار ہوتی ہے کبھی جیت ہوتی ہے کبھی ہار ہوتی ہے کبھی جیتتے ہیں کبھی ہارتے ہیں لیکن میلاد میرے نبی کا ہر سال مناتے ہیں
ہر سال مناتے ہیں الحمدللہ، ہر سال اسی ذوق کے ساتھ ملا کر آ جاتا ہے۔ آج اس بزم کے میزبان سی ڈی اے مزدور یونین کے قائد محترم جناب چودھری محمد یاسین صاحب، آپ تشریف لاتے ہیں اور مہمانوں کو ویلکم کرتے ہیں، مہمانوں کا استقبال کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے۔ میں کہاں تھا اس کرم کے قابل، حضور کی بندہ پروری ہے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوگوں کرم تیرے۔ انتہائی قابل احترام میرے پیر و مرشد جناب خطیب حسین علی بادشاہ صاحب، میرے قابل احترام بھائی سویٹ ہوم کے سرپرست اعلی جناب زمرد خان صاحب، میرے انتہائی قابل احترام تمام دوسری چیئرمین حضرات، تمام معزز مہمانان گرامی اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے، سناخان مصطفیٰ، علماء کرام، میلاد کمیٹیوں کے اور شریف ہوم کے میرے ننھے منے رشتے، میرے بیٹے زمرد خان کے بیٹے، میرے بیٹے اس قوم کے بیٹے، اور میرے سی ڈی اے مزدور یونین کے تمام عہدیداران، خصوصی طور پہ سی ڈی اے مزدور یونین کے صدر رنگدیو خان جو ہمیشہ منتظم اعلیٰ یہ ساری انتظامات کرتے ہیں، اور ان کی پوری ٹیم، میری قابل احترام بہنوں بیٹیوں اور میرے عظیم ان کا ساتھیوں، اسلام آباد کے معزز شہریوں، میلاد کمیٹیوں کے نمائندگان، جنرل حضرات، میں آپ سب کو اپنی طرف سے اپنی یونین کی تمام مرکزی کابینہ کی طرف سے اور اپنے مینجمنٹ کمیٹیوں کے نمائندہ خان کی طرف سے اس میلاد مصطفیٰ پاکیزہ محفل میں، تاجدار ختم نبوت کانفرنس میں آنے پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں، اور آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ سب جو شمع رسالت کے پروانے ہیں، ہمیشہ سی ڈی اے مزدور یونین ہر سال حق خطیب حسین علی بادشاہ کی صدارت میں میلاد مصطفیٰ بانوان تاج ادارے ختم نبوت کانفرنس منعقد کرتی ہے، اور آپ جس جوش سے، جس محبت سے، جس جذبے سے شرکت کرتے ہیں، میں آپ کو سلام عقیدت کرتا ہوں۔ یہ سب، جیسے میں نے کہا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے، یہ اس کا خاص کرم ہے مجھ پہ اور سی ڈی اے مزدور یونین پہ اور سی ڈی اے کے کارکنوں پہ، اسلام آباد کے شہریوں پہ، کہ یہاں پہ ہم ایک پاکیزہ محفل منعقد کرتے ہیں، اور یہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اور میرے جیسے ساتھیوں کو، گناہگار ساتھیوں کو، یہ توفیق اور ہمت عطا فرمائی ہے، اور یہ اعزاز بخشا ہے کہ ہم اپنے محمد مصطفیٰ کی محفلیں منعقد کریں۔ میں یہ کہتا ہوں ہمیشہ، یہ میرا ایمان ہے اور عقیدہ ہے کہ جو اللہ کے نبی کی محفل سجاتا ہے، اس کی دنیا بھی سمجھ جاتی ہے، اس کی آخرت بھی سمجھ جاتی ہے۔ تو بس میں سب مہمانوں کا پہلے دفعہ بغیر نام لیے، نبی فرستہ ٹریڈ یونین کے لیڈر ہیں، چیمبر کے نمائندگان ہیں، مؤذن علاقہ ہیں، سویٹ ہوم کی انتظامیہ کے لوگ ہیں، آستانہ خیریہ کے ساتھی ہیں، اور اسلام سی ڈی اے کے ملازمین ہیں، سی ڈی اے کے افسران ہیں، آفیسر ایسوسیشن کے نمائندے ہیں، جناب ظہور عوان صاحب جو ہمارے سیکرٹری جنرل ہیں، پاکستان ورکر فیڈریشن کے انٹرنیشنل لیول پہ نمائندگی کرتے ہیں، مزدوروں کی بھوک ہیں، تشریف لائے ملک کا بھی، اور اسٹیج پہ جتنے ہی بیٹھے ہوئے میرے لیے تمام محترم ہیں، میری دعا ہے کہ
اللہ تعالیٰ ہماری بہنوں کا، ہمارے تمام ساتھیوں کا جو اس پسندیدہ محفل میں آئے ہیں، ان کا یہاں آنا، ان کا یہاں بیٹھنا اور ان کا ثنا خوانوں کو سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و مقبول فرمائے۔ اور میں سب کا تہ دل سے ممنون ہوں، اور میری دعا ہے کہ ہم سے ہر وقت اپنے تمام ساتھیوں کا، جب میں دیکھتا ہوں جنہوں نے دن رات ہمیشہ ایک جذبے سے نفس سے خدا کی قسم یہ کام کرتے ہیں، میں رات جب یہ پنڈال سجا رہے تھے تو میں یہاں بیٹھا ہوا تھا، تو میں 11 بجے گھر چلے گیا، لیکن مجھے پتا چلا کہ یہ جو خوبصورت یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں بیگ جس پہ لکھا ہوا ہے کال ساری سرکار کی، تو یہ چبیوٹ سے وہاں سے آیا کہ یہ بیگ لگانی تھی، اور وہ 5 بجے پہنچے اور میرے ساتھی 5 بجے تک رہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے نبی کے صدقے یہ جو ان کی محبت ہے اپنی بارگاہ میں قبول کر، اور میں ان کے لیے صرف یہی کہہ سکتا ہوں کہ یہ جو میرے ساتھی ہیں میرے، مجھے ایک انصاف پہ فخر ہے، مجھے اپنے ان شہر کے ساتھی، میری دولت، میری زمرد خان دولت ہے، میری اسلام آباد کے چیمبر والے دولت ہیں، اور میرے اسلام آباد کے وہ دوست جن پہ میں فخر کرتا ہوں اور ناز کرتا ہوں، سردار مہتاب صاحب دوسری چیئرمین بیٹھے ہوئے ہیں، میں ان کا بھی شکر گزار ہوں، مغل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، تو میں ان سب پہ فخر کرتا ہوں اور یہ میری دولت ہے۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں بدر السلام صاحب، پیر عبید الرحمان ستی صاحب، میں ہمیشہ کہتا ہوں اس شہر میں جو حکمرانوں کا شہر ہے میں سب سے بڑا دولت مند آدمی ہوں، اس لیے کہ میرے ساتھ علماء کرام، اس لیے کہ میرے ساتھ عظیم ملت کا ساتھی ہے، اس لیے کہ میرے ساتھ زمرد خان ہے، اس لیے کہ میرے ساتھ ٹکا خان ہے، اس لیے اور محبتیں اور قربتیں پیدا کریں۔ بہت شکریہ، بڑی مہربانی۔ محترم جناب چودھری محمد یاسین صاحب، آج کی عظیم الشان تاجدار ختم نبوت کے میزبان مہمانوں کا شکریہ ادا کر رہے تھے، اللہ کو دونوں جہانوں کی عزتیں عطا فرمائے۔ بہت ہے سردار مہتاب صاحب، چیئرمین جونیئر کونسل I9، آپ بھی محفل میں تشریف لائے، آپ کو بھی خوش آمدید۔ ایک اعلان سن لیجیے، 27 مارچ بروز جمعہ بعد از نماز عشاء صدر راول پنڈی میں عظیم الشان محفل انعقاد منعقد ہو رہی ہے، تمام معروف صنفان تشریف لائیں گے، جس کی صدارت قلندر دوران مخلص فی اللہ صاحبزادہ خطیب حسین علی بادشاہ سرکار فرمائیں گے۔ تمام دوستوں کو شرکت کی دعوت دی جاتی ہے، 4 اپریل بروز ہفتہ، نعتوں کی کہکشاں ہے، کیا دور کا سما ہے، یہ بزم عاشقاں ہے، کیا دور کا سما ہے، دہلیز مصطفیٰ نے ہر ایک کو نوازا، تیبہ کا آستاں ہے یہ بزم، تیبہ کا آستاں ہے، کیا دور کا سما ہے۔ 4 اپریل بروز ہفتہ بعد از نماز عشاء، عالمی شہرت یافتہ نعت کا عظیم اجتماع، فقید المثال محفل نعت، دور کا سما، میلاد گراؤنڈ G10 اسلام آباد میں منعقد ہو رہی ہے، آپ تمام حضرات کو اس محفل میں شرکت کی دعوت دی جاتی ہے، جس میں 5 برے کے ٹکٹ بھی ہیں، 2 موٹر بائک بھی ہیں، قرآن تازی کے ذریعے تقسیم کیے جائیں گے۔ 18 اپریل بروز ہفتہ بعد از نماز عشاء میں محفل بہار نور، جس میں وطن عزیز کے ممتاز ثنا خان تشریف لائیں گے، آپ کو اس محفل میں بھی شرکت کی دعوت دی جاتی ہے۔ 5 اپریل حیدری رضوی مسجد G9 میں عظیم الشان محفل حسن قرآن بعد از نماز مغرب منعقد ہو رہی ہے، آپ سب دوستوں کو شرکت کی دعوت دی جاتی ہے۔ اگلے ثنا خان کی طرف بڑھتے ہیں، داتا کی نگری لاہور سے میرے آقا کے عظیم ثنا خان قبلہ بادشاہ سرکار کے منظور نظر محترم جناب محمد عمر صدیقی صاحب، آپ خوبصورت انداز میں بارگاہ رسالت میں گلہ عقیدت پیش کرتے ہیں، آپ سے درخواست ہوں۔ ہاں جی، بار بار مجھے پیر صاحب فرما رہے ہیں کہ لنگر نہیں بھولنا، اب تو سب کو لنگر یاد آ رہا ہے، کیونکہ اس وقت پھر کی سب کو ضرورت ہے، لیکن ملے گا انشاءاللہ محفل کے اختتام پر سب کو ملے گا، اور بڑا وسیع انتظام ہے جناب جی سی ڈی اے مزدور یونین کی جانب سے، بہت رب جناب محمد عمر صدیقی صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلا علیک و صحابیک یا سیدی یا خاتم النبیین۔ جیسا کہ آج بہت خوبصورت تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے، ہمیشہ کی طرح اس سال بھی جناب چودھری محمد یاسین صاحب مبارک باد کے مستحق ہیں، اور سی ڈی اے مزدور یونین کے جتنے اراکین ہیں، اللہ کریم ان کا اس محفل کو سجانا قبول فرمائے۔ اور آج کی زیر صدارت حضور قبلہ قلندر دوران مخلص فی اللہ
سپہ سالار عقیدہ تاجدار ختم نبوت قبلہ حضرت حق خطیب سرکار آپ کی صدارت میں حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے. اور جتنے خوبصورت چہرے سٹیج کی زینت ہیں, زبور خان صاحب قبلہ علامہ جان زیب ازاری صاحب, پیر عبید احمد صاحب قبلہ بدر اسلام صاحب, اور جتنے خوبصورت جتنے بھی ثنا خواہ بھائی ہیں اور میرے جتنے پیر, اللہ کریم ان سب کو سلامت رکھے. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ میری اور آپ کی حاضری کو قبول فرمائے. بھائی توفیق مہروی صاحب اور ساجد قادری صاحب, علی بھائی قادری سون, ماشاءاللہ اللہ تعالی نے انہیں عزت عطا فرمائے. ایک بار ہر بندہ سجا چوک درود پاک پڑھے. صلی اللہ علیہ یا کہانی ہے, جو بھی ہے میرے آقا کی مہربانی ہے. اور جتنی سانسوں جتنی سانسوں نے ان کا نام بس وہی میری زندگانی ہے. صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ وسلم گیا حبیب شریف میرے مرشد پاک کا پسندیدہ, میرے ساتھ مل کے پڑھیے گا. مولا یا صلی وسلم Thank you.
میرے مرشد پاک کا پسندیدہ کلام پیش کر رہا ہوں. ہاں چودھری صاحب ہاں دن مہینے دے نہ سال دن مہینے سبحان اللہ ہر بندہ ہاتھ اٹھا کے کہے سبحان اللہ نہ دن نہ مہینے جس کا ایمان ہے ہاتھ اٹھائے والا جو ہاتھ اٹھائے اس کے قرن ہو جائے اسپیڈ سے لے جائے اگر کوئی بیمار بیٹھا ہے اسے شفا مل جائے دونوں بازو کھڑے کر کے ایک دوسرے سے دیکھیے کون ہاتھ اٹھاتا ہے اور کون نہیں اٹھاتا اٹھائیے دونوں ہاتھ تاجدار حق میں نبوت کے نام پر کہہ رہا ہوں شیطان بھی ہاتھ اٹھائے اسپیڈ سے لہرائیے لہرائیے کریے پڑھیے تاجدار سنتا سادا سنتا سادا سنتا سادا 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 س
ਤਰਾਨਾ ਹੈ Because I'm
तराजू खड़े करके कहेगा हक अली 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 हाजिर लगवाए हाथ बता गएगा हक सगी साहब हक सगी साहब
سال میں حاضری پیش کر رہے تھے عالمی شعر یافتہ سناخان جناب عمر صدیقی اطلاع کا پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول ہوا ہے. تمام ماما باپ کا کہ اپنی جگہوں پر جہاں جہاں کھڑے ہیں اپنی اپنی جگہوں پر بیٹھے ہیں. آپ ہی کی داشن کے سران عالمی شعر یافتہ سناخان حضور داتا کی نظری لاہور سے رسول اللہ علیہ سناخان جناب نور سلطان صدیقی صاحب آئے. میں آپ کو سبھی میں قلب سے خوش آمدید کہتا ہوں. ایک لاکھ روپئے فرما لے غوثیہ ویلفیئر سوسائٹی کے ذریعے تمام 11 اپریل کل ہفتہ بعد ماضی عشاء فٹ بال گراؤنڈ ڈویژن 2 میں خصوص محفل شبیر کے نام سے ہو رہی ہے. اب تمام دوستوں کو اس محفل میں بطور شرکت کی دعوت دی جاتی ہے. اب آخر میں اس ہستی کا ذکر کرنا ہے. آخری سلاخوں ہمارے درمیان موجود ہیں جو کبھی تو حسین لکھتا ہے کبھی حسین لکھتا ہے. ذرا محبت سے کہتے سبحان اللہ کبھی محمد کی بھی نیم لکھنا کبھی علی کی بھی عین پڑھنا کبھی محمد کی بھی نیم لکھنا کبھی علی کی بھی عین پڑھنا کبھی رسالت کا جہاد لکھنا کبھی شاہ مشرقین پڑھنا. میں حسن کے سارے دادنے کو میں تلاش کرتا ہوں. نیم لکھنا حسین پڑھنا دل سے یہ کہا بتا کہ کیا حسین ہے صدا یہ آئی جان لے صدا صدا حسین ہے بشر سے چل بشیر تک بتا میں کتنے نام لوں بڑے بڑے یہ کہہ گئے بہت بڑا حسین ہے حسین کا حسین سا حسین سا حسین ہے جب لڑی ہے جنگ بھی حسین نے یزید سے اب اس سے بڑھ کر جیت کیا یزید تھا حسین ہے اب اس سے بڑھ کر جیت کیا یزید تھا حسین ہے حسین مٹ سکے کہ ہر یزید کی آرزو یزید مٹ گیا مگر جگہ جگہ حسین ہے یزید مٹ گیا ہاں یزید مٹ گیا مگر جگہ جگہ حسین ہے. قرآن اور حسین میں حروف چار چار ہیں قرآن اور حسین میں حروف چار چار ہیں دو نقطوں سے خالی اور دو نقطہ دار ہیں ان دونوں ناموں میں فقط نون ایک ہے یعنی قرآن اور حسین کا مضمون ایک ہے یعنی قرآن اور حسین کا مضمون ایک ہے یعنی قرآن اور حسین کا مضمون ایک ہے. پھر قادری زون کا ساجد بھائی کا پوری ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور جتنے بھی مہمان تشریف لائے میں سب کا چودھری بنگلہ جاسم سب کی اور پوری ٹیم کی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں. آخر میں بلا تاخیر میں نہایت ہی ادب کے سر ملتوی سو داتا کے نگری لاہور سے تشریف لانے والے ہمارے مہمان مصروف اور معروف سلاخان جناب حافظ نور سلطان صدیقی سے ملتوی سو جائے برگاہ رسالت کے نام صلی اللہ علیہ وسلم میں حضرت پیش کرنے کی سعادت فرمائے. نعرہ نہ کر رہے کوئی زبا خاموش نہ رہے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غازی. آخر ان شاء اللہ تمام ماں باپ کے لیے لنگر کا وسیع انتظام کیا گیا ہے تمام ماں باپ کے شرکت کے اور آخر میں ان شاء اللہ قلندر دوران سب زیادہ حق خطیب حسین علی پاشا سرکار دم بھی فرمائیں گے اور آخر ان شاء اللہ دعا بھی فرمائیں گے. بات کیجیے گا حافظ نور سلطان صدیقی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سننے والے تمام عاشقان مصطفیٰ کو السلام علیکم. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں جناب چودھری یاسین صاحب اور رضا شاکر زمان صاحب اور انزیر خان صاحب سفی محمود صاحب اور سرفراز ملک صاحب اور جتنے اس ٹیم کا حصہ ہے جن جن احباب نے اس محفل پاک کو سجانے میں جس طرح بھی حصہ لیا ہے کاوش کی میں اللہ کی بارگاہ سے دعا ہے کہ اللہ ان سب کو اجر عظیم عطا فرمائے. اور ہر سال کی طرح میری اس سال بھی یہاں اس محفل پاک میں حاضری ہو رہی ہے اور خوش نصیبی کی بات ہے کہ آج بھی میں قلندر دوران حضور قبلہ حق خطیب حسین علی پاشا سرکار آپ کے زیر سایہ سرکار کی سراہنی کر رہا ہوں. تو اللہ کی بارگاہ سے دعا ہے کہ اللہ ان کا سایہ ہمارے سروں پہ قدیر سلامت رکھے. اور میں ڈھیروں ڈھیر مبارکباد پیش کرتا ہوں. اتنی خوبصورت محفل پاک فیصل آباد میں سجائی گئی کہ میں جب بھی ان کی محفل میں جاتا ہوں اس میں بھی میں نے جانا تھا پہنچنا تھا لیکن آپ کو دلوں میں کہتا ہے جگہ پہ بس بس کے اس وجہ سے میں حاضر نہیں ہو سکتا اس کے لیے بھی معذرت لیکن اس کے لیے تو جہاں بھی سرکار جائے چاہے پاکستان ہو چاہے پاکستان سے باہر ہو
جہاں جس علاقے میں جاتے ہیں جس ملک میں جاتے ہیں وہاں سب سے بڑی محفل میلاد ہو جاتی ہے. فیصلہ آباد میں پہلے بھی بہت زیادہ محافل ہوئی ہیں لیکن جو اس دفعہ دھوبی گھاٹ میں محفل پاک ہوئی تائیدار حضرت میں بہت کانفرنس ہوئی اور اتنی بارش کے باوجود موسم خراب ہونے کے باوجود اتنا لوگوں کا ہجوم ہونا اور جہاں تک نظر جاتی تھی سر ہی سر اشاعت بھی اشاعت ہے. اللہ تعالیٰ اسی طرح سرکار کے نموس کے لیے تائیدار ختم نبوت کانفرنس جانے کی زیادہ سے زیادہ توفیق عطا فرمائے اور قبلہ قلندر-ے-دوراں کا سایہ صحت کے ساتھ ہمارے سروں پہ کر دے. آمین. میں انشاءاللہ جو اخوانی کی فرمائشیں ہیں جو بھی وہ میں پیش کروں گا اور جیسے حکم ہوگا بادشاہ کا اسی طرح آتا ہے اپنے کلام پیش کروں گا. واپس یہ آتا کہ بدلا میں ایک دفعہ بلند آواز سے درود پاک کر بنانا کوئی لفظ خاموش نہ رہے. ماشاء اللہ سویٹ ہوم کے یہ سویٹ سویٹ سے بچے یہاں پہ آئے ہیں محفل میں آج پہلی دفعہ ان سے ملاقات ہو رہی ہے. اللہ ان کے بھی علم میں عمل میں زندگی میں برکت عطا فرمائے. محبت سے آقا کی بارگاہ میں درود پاک کر بنانا بابا حضرت صلی اللہ علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے کر کے چہرے میرے آقا کا